جہاں تک اپنا نیلم ویلی کا تعلق ہے، اس میں ہم نے اس وقت 5 مشینیں، ایک ہم نے پرائیویٹ مشین ہائر کی ہے اور 4 مشینیں سرکاری جو ہے نا اس کو رینیو کر رہی ہیں، اور ہوپ فلی 2 دن تک ہم اس کو شاردا تک اوپن کر دیں گے۔ جو ہی ہم شاردا پہنچیں گے تو ابھی جو حادثہ ہوا ہے ٹریجڈی بکوالی والی، تو ہم نے اس روڈ کو اوپن کرنا ہے تاکہ جو امدادی کاروائیاں اس دیہات کے اندر ہونی ہیں تاکہ ان کے اندر کوئی ان انٹرپٹیڈ وہ کاروائیاں ہو سکے۔ تو آگے ہماری کوشش ہے کہ ایک ہماری مشین جو ہے وہ اپنا کیل سے نیچے شاردے کی طرف لگی ہوئی ہے، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس میں فلی الائیو ہیں اور الرٹ ہیں۔ لیکن لیپا تک جانے کے لیے ابھی جو کل کا سپیل آ رہا ہے، اگر اس میں دوبارہ ہیوی سنو فال ہوتی ہے تو پھر یہ ہمیں تھوڑا اور دوبارہ ہینڈل کرے گا۔